अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबा खज़ाब से मुखातिब है। एक और सहरी आप सबको मुबारक हो। खबरें बहुत गैर मामूली हैं पाकिस्तान के अंदर, गैर मामूली डेवलपमेंट्स हैं जो कि हो रही हैं। अभी से चंद घंटों बाद पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से सबसे अहम तरीन बैठक है, और जिसमें पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, पाकिस्तान की खुफिया इदारों की अहम तरीन पर्सनैलिटीज ज़ाहिर है वहां पर मौजूद होंगी। और ये सबसे अहम तरीन मीटिंग है इन गैर मामूली हालात के अंदर, जहां पर फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, जहां पर हमारी ट्रेनें हाईजैक हो रही हैं, जहां पर 48 घंटों में 60 हमले हमारे ऊपर हो गए हैं। तबाही पाकिस्तान के अंदर फैली हुई है। मौलवियों को तो डरा कर रख दिया गया है, यानी हर दूसरे तीसरे घंटे बाद कोई मौलवी, खुदा न खास्ता उन्हें अल्लाह ताला रहम करे, बहरहाल उन्हें शहीद कर दिया जाता है। आज हमने इंटरव्यूज करने थे एक दो मौलवी हजरात के, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा हम भाई कमरे से बाहर नहीं निकलते, यानी हम बाहर निकले तो हमें गोली मार दी जाएगी। और अफसोसनाक पहलू यह है कि हमारे जो उलमा कराम या मुफ्ती हजरात हैं, उन्हें टारगेट किया जा रहा है, और ये टारगेट किलिंग्स हैं। टारगेट किलिंग्स हैं, यानी एक एक बंदे को आइडेंटिफाई करके फिर उसे मारा जा रहा है, फिर अपनी मर्जी से उसे उसे किल किया। ये बहुत खौफनाक सूरत है जो पाकिस्तान के अंदर बनी हुई है। लिहाजा ये सबसे अहम तरीन बैठक है, सबसे अहम तरीन हालात तो वाकयात जो पाकिस्तान के अंदर बने हुए हैं। लेकिन इनका रास्ता भी अडयाला जेल से होकर गुजरता है, अडयाला जेल से होकर। अभी से चंद घंटे पहले हमने भी आपको बताया था, और पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर रौला पड़ गया था कि तहरीक इंसाफ की जो पार्लियामानी कमेटी है, उन्होंने माइनस इमरान खान किया है, और वो पूरी लिस्ट आ गई थी सामने, बैरिस्टर गोहर ऊपर, फलाना नीचे, फिर फलाना नीचे, फिर फलाना ऊपर। तो वो लिस्ट आई थी 14 बंदों की। लेकिन उसके बाद सोशल मीडिया पर रद्दमल आया, सोशल मीडिया पर रिएक्शन आया। और नाज़रीन, ये बात बड़ी वाज़ेह है कि ये सोशल मीडिया नहीं निकल जाएगा, यानी लिटरली ये बिल्कुल छोड़ेगा ही नहीं। और तहरीक इंसाफ का वो शख्सियात जो कि असल में पार्लियामान तक पहुंचे हैं इसी सोशल मीडिया की कंधों के ऊपर बैठकर, यानी सोशल मीडिया ने इन्हें कंधों पर उठाकर वहां तक लेकर आया था। जब किसी को नेल कटर, किसी को बकरी, किसी को भेड़, किसी को गिद्दड़, किसी को पता नहीं क्या क्या इन्हें मिले थे इंतखाबी निशान, तो ये सोशल मीडिया था जिसने लोगों को पढ़ाया था, लोगों को लिखाया था, लोगों को एजुकेट किया था। क्योंकि कादी का जो सोच थी ये थी कि पाकिस्तान के अवाम अनपढ़ है, ये जाहिल है, ये सिस्टमैटिक वे में बाकायदा से सोच के तहत इनकी तालीम इनसे छीनी गई है। लिहाजा ये नहीं पहचान सके, ये इंतखाबी निशान नहीं पढ़ सकेंगे, लिहाजा खाली वाली बात आगे बढ़ जाएगी और मैं कामयाब हो जाऊंगा। लेकिन उसके बाद सोशल मीडिया ही था जो इन खंभों को कंधे पर उठाकर यहां पर पहुंचा कर आया था। लेकिन जो ही रोला पड़ा कि माइनस इमरान खान हो रहा है, उसके बाद जो रिएक्शन था दैट वाज मैसिव। तंगनी का नाच नचा दिया, टिकटिकी पर चढ़ा दिया पूरी तहरीक इंसाफ की क़यादत को। और यकीन माने सोशल मीडिया ने फूंक दिया इन्हें। 4-5 घंटों में इन्हें खुद ही अंदाजा हो गया था कि अगर मजीद थोड़ा सा डिले किया तो जनाब ये तो बिल्कुल बुरी हालत हो गई है। और ये कपड़े तो फट गए थे, लेकिन गैर मामूली रिएक्शन था बिल्कुल। यानी ये ज़ाहिर है सोशल मीडिया की ताकत है। तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा शख्सियात है या कोई भी बंदा पाकिस्तान में, वो तो चीज ही कोई नहीं है। बड़े बड़े तुर्रम खानों को ये मसला पड़ा हुआ है, बड़े बड़े फन्ने खानों को ये सोशल मीडिया बिल्कुल उनकी हिकड़ी निकाल गया है, और वो नजर भी आती है हर जगह पर। अब नाज़रीन, गुज़श्ता चंद घंटों की कुछ आम खबरें हैं, अल्लाह ताला रहम करे पाकिस्तान पर। डीआई खान में दहशतगर्दों का हमला, पुलिस एहलकार मोहम्मद अली शहीद हो गए हैं। ग्वादर में पुलिस एहलकारों के घर में दस्ती बम से हमला। खैबर में पुलिस चेक पोस्ट पर फायरिंग। चारसदा में पुलिस एहलकारों पर फायरिंग, जवाबी फायरिंग में दहशतगर्द मारा गया है। तो मुख्तलिफ जगहों पर, फिर कराची से भी एक खबर आ रही थी कि वहां से भी कोई शख्स पकड़ा गया है जो कि अहम तरीन इमारतों की, अहम तरीन शाहराहों की बहरहाल वीडियोज बनाकर अफगानिस्तान भेज रहा था। तो ये कौमी सलामती की जो मीटिंग है, मुलाकात है, ये सबसे अहम तरीन होनी है। ये बात ध्यान में रखें कि ये गैर मामूली हालात हैं, यानी ऐसा नहीं होता कि इतनी अहम तरीन बैठक हो, इतनी अहम तरीन मुलाकात हो, और असल में जो लोग हैं या जो जिस लीडर की बैकिंग है, जो एक पॉलिटिकल इस सारे मसाइल को हल कर सके, इस्तेकाम ला सकता है, उसे आप माइनस करके चीजों को आगे लेकर चलें। और फिर ये मामला अगेन खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान का है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो तहरीक इंसाफ मेन स्टेक होल्डर है, अग्रीव पार्टी है वहां पर, यानी उनका वज़ीर आला है, उनकी वहां पर हुकूमत है। खुदा ना खास्ता कोई ऑपरेशन आप करने जाते हैं तो उनके मेन स्टेक होल्डर्स की वहां पर मौजूदगी होनी चाहिए। और फिर ज़ाहिर जो भी इसके ऊपर इसमें जो फैसला होता है, इसकी जो इम्प्लीकेशंस है, ना सिर्फ पाकिस्तान पर आज के दिन में आएंगी, बल्कि आने वाले 10 सालों के लिए, आने वाले 12-15 सालों के लिए जितना डैमेज हो चुका है, ये इसके असरात, इसके आफ्टर शॉक्स हम सब, पूरी कौम ज़ाहिर है ये भुगतेगी। तो ये सबसे अहम तरीन और सबसे इंपॉर्टेंट तरीन मीटिंग है। अब जो फैसला हुआ है नाज़रीन, वो फैसला ये हुआ है कि इससे पहले ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ की जो हुआ था कि जो पार्लियामानी कमेटी है, उन्होंने फैसला किया था, बल्कि नाम भी स्पीकर असेंबली को भिजवा दिए थे, जिनमें पूरी लिस्ट आई थी। और कहा यह गया था कि जनाब गैर, यानी कोई शर्त नहीं रखी गई इमरान खान से मुलाकात की। तो ये कहा गया था कि हम जनाब शिरकत करेंगे कौमी सलामती की जो पार्लियामानी कमेटी है वहां पर। लेकिन अब ज़ाहिर है सोशल मीडिया का रद्दमल आया, फिर जो इनकी पॉलिटिकल कमेटी है वो सारी बैठी है। तो इन्होंने फैसला यह किया कि तहरीक इंसाफ का कौमी सलामती के इजलास में शरीक ना होने का फैसला। मीटिंग में इस वक्त तक शरीक नहीं होंगे जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाएगी, सियासी कमेटी का फैसला। तो ये सियासी कमेटी ने फैसला किया। उमर अयूब साहब ने बाकायदा से खत लिखा है, लेटर लिखा है, और लेटर लिखकर उन्होंने ये कौमी असेंबली के स्पीकर को आगाह किया कि हम तब तक नहीं आएंगे जब तक हमारी इमरान अहमद खान न्यादी से, यानी अडयाला जेल के दरवाजे नहीं खोले जाते और अडयाला जेल में हमारी अहम तरीन मुलाकात इमरान खान से नहीं करवाई जाती, तब तक जनाब हम
کسی بھی طور پر شامل نہیں ہوں گے اور ہم وہاں پر اس اجلاس کے اندر موجود نہیں ہوں گے. تحریک انصاف اگر اس کے اندر شرکت نہیں کرتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی بڑی اہم ترین میٹنگ، اس کا جو مقصد ہے، کاز ہے، وہ فیل ہو گیا ہے، وہ ختم ہو گیا ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر ہم کسی آپریشن کی طرف جاتے ہیں، ملٹری، اللہ نہ کرے ایسے حالات بنے، یا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، بہرحال جو بھی ایک سوچ یا فکر آتی ہے وہ اس کا راستہ ادھر سے ہو کر گزرتا ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں جو ایک اور کہا گیا تھا کہ اس میں سیاسی سوال یا سیاسی گفتگو نہیں ہوگی. یہ مسئلہ ہے ہی سیاسی. یہ پورا جو جرگہ ہے یہ جرگہ سیاسی ہے. یہ سیاسی طور پر ملک عدم استحکام کا شکار ہے. سیاسی طور پر عدم استحکام ہی ہمیں اس طرف لے کر گیا ہے. یہ جو میلٹ ڈاؤن ہے، جو کولیپس نظر آ رہا ہے اسٹیٹ کا، یہ سیاسی کولیپس ہے، جو کہ اس کی ایک تصویر ہے جو ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے. اور سیاست دنیا کا سب سے باشعور علم ہے. پولیٹیکل سائنس یونیورسٹیز کے اندر پڑھائی جاتی ہے، لوگ پولیٹیکل سائنس میں پی ایچ ڈیز کر رہے ہیں. اور آج ہمارے اہم ترین اجلاس کے بارے میں کہا جا رہا ہے سیاسی بات نہیں کرنی. بھائی سیاست کے اوپر ہی یہ ریاستیں، اسٹیٹ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ سیاست نہیں دی ہے. اور ریاستیں بیسڈ ہی پولیٹکس کے اوپر کرتی ہیں، سیاسی ڈھانچے کے اوپر بیس کرتی ہیں. تو جب تک پھر وہ مین سٹیک ہولڈرز اس کے اندر شامل نہ ہوں، جن کا اصل میں جو مارے جا رہے ہیں، جو اگریو صوبہ ہے، اس کی اگر نمائندگی نہ ہو، وہ شخصیات ساری موجود نہ ہو، اور پھر اس پارٹی کا سربراہ وہ جو جیل کے اندر بیٹھا ہوا، تو ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی. سمینہ پاشا صاحب لکھتی ہیں عمران خان دو سخت قسم کے پہرو میں ہیں. ایک تو وہ پہرا ہے جس کی قید میں وہ عمران خان ہے. دوسرا پہرا سوشل میڈیا کا ہے جو عمران خان سے اس وقت کسی بھی وقت غافل نہیں ہوتے. ہر وقت پہرا دیتا ہے کہ کوئی خان کو کراس کر کے تو دکھائے. اور یہ بات درست ہے. یعنی تھوڑی دیر پہلے کوشش ہوئی تھی نا مانے سے عمران خان سے تھوڑی سی آواز نکلی، اس کے بعد سوشل میڈیا ان کی جڑوں تک پہنچ گیا. بھائی ہم تمہیں جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ جناب کون باربی ڈول ہے، کون سمارٹ ہے، کون ہینڈسم گائے ہے، کون فلانا ہے، کون ڈھمکان ہے. یہ تو بالکل جڑوں تک پہنچ گئے. انہوں نے کہا جناب ہم نے تو بڑے بڑے شہنشاہوں کے ساتھ پنگے لیے ہیں، اب تو چیز ہی کوئی نہیں ہے. تو جناب عمر ایوب صاحب کا لیٹر بھی آ گیا ہے اور بہرحال یہ فائنل فیصلہ ہوا ہے. بلکہ میں لیٹر پڑھ کر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جناب تحریک انصاف شرکت نہیں کرے گی. عمر ایوب صاحب فیسیلیٹیشن آف میٹنگ ود دا فاؤنڈر چیئرمین عمران خان اور before the in-camera security briefing. Dear Mr. Speaker, with reference to the in-camera security briefing schedule جو آج کے دن ہونی ہے 11:30 بجے in the National Assembly of Pakistan, I would like to bring you to the attention that the Pakistan Tehreek Insaf is the largest political party in Pakistan to ensure a well-informed and a constructive contribution to the national security matters. Consultations with the founding chairman and the former Prime Minister Imran Khan is of the utmost respect, utmost importance. یہ ضروری ہے. In the light of this, we seek facilitation from your office to arrange a meeting with our founder. یعنی ہماری ملاقات کروائیں جناب اس بندے کے ساتھ، اور یہ ارلی ان دا مارننگ کروائیں، یعنی صبح سویرے کروائیں. یعنی جو چڑیاں آوازیں نکالیں تو ہمیں اڈیالہ جیل میں لے جائیں، چاہے جس طرح مرضی لے جائیں، لیکن ہماری ملاقات کروائیں. This consultation is crucial for us to align our positive effectively on the matters of national significance. Given the gravity of the issue to discuss in the briefing, I request you to have a necessary directives issue to facilitate the meeting. Looking forward to your positive response. بھائی لالے ہمیں بتا دیں، ہمیں صبح سویرے گاڑی بھیجو اور ہمیں فوری طور پر اڈیالہ جیل میں لے کر جاؤ اور اس کے دروازے کھولو اور وہاں پر جا کر ملاقات کرواؤ. سو یہ پی ٹی آئی کی جانب سے ایک ٹھیک سٹیپ ہے. آئی ہوپ سو کہ ملاقات ہو. دیکھیں بیٹر سینس پریویل کرنا چاہیے اور یقینی طور پر خان جو ان پٹ دے گا وہ ملک کے لیے بہتر ہی ہوگا، ملک کے حق میں ہوگا اور چیزیں بہتر کرے گا. ناظرین اسی دوران ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. خواجہ آصف صاحب نے دستی بم سے حملہ کر دیا ہے جنرل باجوہ صاحب کو. یعنی میرے خیال میں اگر جنرل باجوہ صاحب آج انہوں نے ٹی وی دیکھا ہوگا تو انہوں نے ایک بار ایسے ضرور کیا ہوگا یہ خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ دیکھ کر. خواجہ آصف صاحب ایک تو ریحانہ ڈار صاحبہ نے بہت بری سٹ ماری ہے ان کے سر میں، اور نہ صرف انتخابات آ رہے ہیں، اس کے بعد خواجہ آصف صاحب بہت محترم ہیں. میری 2-3 دفعہ ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے، ایک دفعہ ان کا انٹرویو کرنے کا بھی موقع ملا. آف دا ریکارڈ بڑی سنجیدہ گفتگو کرتے ہیں، لیکن ٹی وی پر میڈیا میں یا پھر جب بھی کوئی سیاسی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں ہل جاتے ہیں. خواجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں محمد مالک صاحب کے شو میں، انہوں نے کہا کہ جناب اصل میں طالبان کو جو پاکستان کے اندر لا کر بسایا گیا ہے کے پی کے میں، انہوں نے کہا کہ یہ قمر جاوید باجوہ اصل میں طالبان کی آباد کاری کی تجویز کے خالق تھے اور جنرل باجوہ نے پارلیمان میں جواب طلبی ہونی چاہیے. یہ انہوں نے کہا جواب طلبی ہونی چاہیے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنرل باجوہ نے اصل میں جو تقریر کی تھی انہوں نے ہمیں سہانے خواب دکھائے تھے. یعنی باجوہ صاحب انہیں خواب دکھاتے رہے، خواجہ صاحب سہانے خواب دیکھتے ہیں. سہانا خواب کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دن میں اپنی آنکھیں تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیتے ہیں، پیچھے بیک گراؤنڈ میوزک لگا ہوتا ہے اور آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے آپ اڑ رہے ہیں، آپ گانے گا رہے ہیں، آپ سیٹیاں مار رہے ہیں. خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اصل میں جنرل باجوہ صاحب کی تقریر کے اتنی محصور کن تھی کہ ہم اگری کر گئے اور جناب یہ باجوہ صاحب کی تجویز تھی کہ جناب انہیں لائیں. اب محمد مالک صاحب نے اسی شو میں کہا ہے کہ جناب جنرل باجوہ صاحب نے انہوں نے کہا کہ جب وہ آرمی چیف تھے تب بھی، اس کے بعد بھی ملاقات ہوئی. یہ 3 ٹیئر فارمولا تھا اور پہلا بنیادی طور پر فارمولا یہ تھا کہ ادھر کے جو لوگ ہیں، ادھر کی جو آبادی ہے، ان کے کانسنٹ کے بعد کچھ لوگوں کو یہاں پر لایا جائے گا اور پھر انہیں بسایا جائے گا. لیکن وہ اپنے ساتھ اور خاص طور پر جو فٹ سولجرز ہیں، یعنی جو افغانیوں کی طرف سے لڑے ہیں،
ایک ایک بندوق انہیں دی جائے گی تاکہ وہ اپنی حفاظت کر سکے، لیکن انہیں لایا جائے گا کانسنٹ کے ساتھ۔ دوسرا فارمولا یہ تھا، یہ دوسری ٹیئر میں یہ ڈسکس کیا گیا کہ بہت ساروں کے جو آپس میں کنفلکٹ اختلافات ہیں انہیں اس آبادی جہاں پر بسانا ہے اسے دور بسائیں گے، لیکن اس آبادی کے کانسنٹ کے ساتھ۔ اور تیسرا یہ تھا کہ جو بہت سارے یعنی ہینیس کرائم کر کے آئے ہیں انہیں 5 سال اندر رکھا جائے گا، ان کا ٹرائل ہوگا، اور اس کے بعد جا کر پھر ایک ڈائلاگ بلڈ کر کے انہیں دوبارہ سے بسایا جائے گا۔ اب اسی انٹرویو کے اندر خواجہ آصف صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے یا ایمرجنسی کی صورتحال بن سکتی ہے۔ بہرحال محمد مالک صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی خبر ہے تو شاید ہو سکتا ہے کہ ایمرجنسی کے حوالے سے بھی ڈسکشن ہو، ظاہر اہم ترین میٹنگ ہونے والی اور اہم ترین شخصیات بیٹھنے والی۔ اب ناظرین یہ اہم ترین اس لیے ہے کہ اس سے پہلے ایک بیانیہ بنایا جاتا رہا کہ عمران خان اصل میں انہیں لے کر آیا اور خان دہشت گردی کروا رہا ہے، تو آج یہ خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اصل میں جنرل باجوہ صاحب لے کر آئے تھے، اور انہوں نے کہا کہ باجوہ صاحب کو پارلیمان کے اندر بلانا چاہیے اور بلا کر ان کی جواب طلبی ہونی چاہیے، تو آنا چاہیے جنرل باجوہ صاحب کو پارلیمان کے اندر، پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بتائیں۔ دیکھیں بہت ضروری ہے کہ پاکستان کے اداروں کے جو سابق سربراہان ہیں وہ بھی اپنی سائڈ کی سٹوری سامنے رکھیں، یعنی ادھر سیاستدان بولتا ہے تو ادھر سے انہیں بھی بولنا چاہیے، انہیں بھی بتانا چاہیے، ایکسپٹ کے بہت سارے خود ساختہ ٹٹو آ جاتے ہیں اور وہ اپنے طور پر نمائندگی کرتے ہیں، لیکن ایسے لوگوں کو آنا چاہیے۔ اخوندزادہ حسین احمد صاحب لکھتے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت نے کل حکومت کی جانب سے بلائے جانے والے قومی اجلاس کی سلامتی کمیٹی کے اجلاس نے شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ ترجمان تحریک تحفظ آئین پاکستان اخوندزادہ حسین یوسفزئی۔ تحریک تحفظ آئین کون ہے؟ محمود خان اچکزائی، صاحبزادہ حامد رضا صاحب، جناب یہ شاہد خاقان عباسی، مصطفیٰ نواز کھوکر، یہ سب سے بڑا ایک پولیٹیکل الائنس ہے جو کہ کانسٹیٹیوشن کی بات چیت کرتا ہے، وہ کہتا ہے جناب ہم شرکت نہیں کریں گے۔ اللہ کرے بیٹر سینس پریویل کرے، پاکستان آگے بڑھے۔ ہم نہیں ہو سکتا کہ ہمارا ایک بھی بندہ، ایک بھی فوجی جوان، ایک بھی مولوی، ایک بھی ہم میں سے کوئی شخص مارا جائے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔